میں اس سے متعلق ایک پہلے بھی آئل بتا چکی ہوں ویڈیو میں، جو لوگ وہ استعمال کر رہے ہیں وہ کرتے رہیں، اور جن کو یہ اس سے زیادہ آسان لگے وہ اسے بھی استعمال کریں، کیونکہ اس کا ریزلٹ ہمیں ملا ہے اور آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں. تو آپ اسے اپنی آئی بروز پر بھی اپلائی کر سکتے ہیں، آپ اپنے بال بڑھانے کے لیے بھی اس کو اپلائی کر سکتے ہیں. اتنی تھوڑی سی آپ کی محنت زیادہ ہوگی اور آپ کو یہ آئل زیادہ مقدار میں چاہیے ہوگا. آپ کو اس کا ریزلٹ بہت اچھا ملے گا ان شاء اللہ تعالیٰ، آپ خوش ہو جائیں گے. آپ اس کو جان لینے کے بعد جب ایک دو دن اپلائی کریں گے تو آپ اسے ریگولر لازمی استعمال کریں گے. اجزاء میں آپ کو جلدی سے بتا دیتی ہوں، آپ کو اس کے لیے صرف دیسی انڈے چاہیے، صرف دیسی انڈے. اب آپ نے اس کو استعمال کس طرح سے کرنا ہے میں آپ کو بتا دیتی ہوں. دیسی انڈے جتنا تیل آپ بنانا چاہتے ہیں آپ اتنے انڈے لے لیں. سپوز آپ 5 لے لیجیے یا 10 انڈے لے لیں، اس کو آپ نے بوائل کر لینا ہے. جیسے سردیوں میں ہم بوائل کرتے ہیں انڈا کھانے کے لیے، اتنا بوائل کر دیں. اس میں سے آپ نے اس کی زردی نکال لینی ہے. سفیدی آپ کھا لیں یا آپ کھانے میں استعمال کر سکتے ہیں، اس کی کوئی ٹینشن نہیں. آپ کو صرف اور صرف ابلی ہوئے انڈے کی زردی چاہیے. ان زردیوں کو آپ نے ایک پین میں ڈالنا ہے اور آنچ آپ نے ہلکی رکھنی ہے. ہلکی آنچ پہ آپ چمچ کے ساتھ اس کو پریس کرتے جائیں پین کے اندر. جب آپ اس کو پریس کریں گے تو گرم ہونے کے بعد وہ تھوڑا تھوڑا آئل چھوڑتا جائے گا. بہت زیادہ ہم تیز کریں گے تو وہ تیزی سے زردیاں جل جائیں گی. ہم نے اس کو جلانا نہیں ہے، آپ بھی سب سمجھتے ہوں گے کہ ہم نے اس کا آئل نکالنا ہے. تو ہم ہلکی آنچ پہ جسٹ اس کو ہیٹ دیں گے، تو وہ اس کو چمچ کے ساتھ پریس کرتے جائیں کرتے جائیں. تو آپ یہ دیکھیں گے کہ فائنلی جو زردیاں ہیں وہ ہلکی آنچ پر بھی جل کر بلیک ہو جائیں گی، اور آپ کا جو کڑاہی پہ پین میں سائڈ پہ آئل نکل آئے گی. وہ آئل بہت ہی قیمتی ہے، آپ نے اس کو محفوظ کر لینا ہے. اور آپ نے رات کو کاٹن کے ساتھ یا فنگرز کے ساتھ، یا میں نے جیسے کہ پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا مسکارے کی کوئی خالی ڈبی برش آپ کے پاس ہوتا ہے تو اس کو آپ واش کر کے رکھ لیں. اس کے ساتھ آپ اپنی سے پلکوں پہ اور آئی بروز پہ جو ہے وہ اپلائی کریں، جہاں آپ کو زیادہ ضرورت ہے بال بڑھانے کی. زیادہ کوانٹٹی میں آپ کے پاس یہ آئل ہوگا، آپ اپنے بالوں پر بھی، سر کے بالوں پر بھی اگر گرتے ہیں یا لمبے نہیں ہوتے اپلائی کریں. بہت اچھا ریزلٹ آپ کو یہ دے گا اور آپ خوش ہو جائیں گے، اور آپ اس کو لازمی محفوظ کریں گے. کوشش کریں کہ گھروں میں جنہوں نے مرغیاں پالی ہوں ان سے آپ دیسی انڈے لے لیں. بازار والے تھوڑی سی دو نمبری بھی کرتے ہیں، مطلب کہہ دیتے ہیں کہ یہ دیسی ہیں لیکن وہ دیسی انڈے نہیں ہوتے. دیسی انڈے آپ اپنی محنت سے ڈھونڈیں گے تو آپ کو زیادہ اچھا ریزلٹ ملے گا، اور بلکہ یہ آپ کو دیسی انڈے سے ہی اچھا آئل ملے گا اور آپ کو ریزلٹ بھی ملے گا. چلیے، جب بات بہت لمبی چوڑی ہو گئی ہے، آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ آئل کس طرح سے نکالنا ہے، اور آپ کو ویڈیو اچھی بھی بہت لگی ہوگی مجھے پورا یقین ہے. اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کے ساتھ اپنے دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کریے گا، تاکہ ان کو بھی اس سے فائدہ ہو سکے اور وہ بھی اس نسخے پر عمل کر سکیں. اس کے بعد آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے، جو دوست پہلی دفعہ چینل پہ آئے ہیں، میری پہلی ویڈیو دیکھ رہے ہیں، فرسٹ ٹائم مجھے سن رہے ہیں، ان سے میری ریکویسٹ ہے کہ چینل کو پلیز لازمی سبسکرائب کر کے جائیں، تاکہ آپ کو نئی ویڈیوز کا میسج ملتا رہے اور آپ اچھی اچھی اور ہمارے سستے نسخے جو ہیں وہ آپ ان سے فائدہ اٹھا سکیں. اس کے بعد ہم چلتے ہیں اپنے آج کے لیسن کی طرف، جس میں میں آپ لوگ کو یہ کہوں گی کہ کبھی بھی کوئی بھی فیصلہ غصے کی حالت میں نہ کرنا، کیونکہ ابلتے ہوئے پانی میں عکس دکھائی نہیں دیتا. آپ لوگ سب سمجھدار ہیں، بات پر غور تو آپ نے فوراً کر لیا ہوگا، لیکن آپ نے اس پہ عمل بھی کرنا ہے. کوئی بھی فیصلہ کرنا آپ کو، کتنا بھی غصہ، آپ نے غصے کی حالت میں نہیں کرنا. اپنے دماغ کو ٹھنڈا کریں تاکہ آپ تمام پوائنٹس، تمام باتوں کو زیر غور رکھ سکیں آپ کی نظر کے سامنے، اور پھر آپ کوئی فیصلہ کر سکیں. ٹھیک ہو گیا، اب مجھے آپ لوگ اجازت دیجیے اور اینڈ پہ آپ لوگوں سے میں چھوڑ دیتی ہوں. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے. تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجیے.